کی خدمت میں پیش ہے کرائم ٹوڈے نیوز۔ دیکھتے رہیے معاشرے کی خامیوں کو اور سرکاری محکموں کی لاپرواہیوں کو اجاگر کیا جا رہا ہے۔ میں زارا شیخ، کرائم ٹوڈے نیوز۔ حبیب نگر پولیس حدود نواز گران میں ایک مکان میں سونا اور دیگر سامان چوری ہو گیا تھا، جس کی شکایت پولیس میں درج کروائی گئی تھی۔ ڈی ایس آئی مدھم راجو اور ان کی ایک ٹیم بنا کر جس کی تحقیقات شروع کی تھی۔ آج گوشہ محل اے سی پی رام گوپال راؤ کی صدارت میں تفصیلات بتاتے ہوئے کہا کہ چوری کرنے والے تین سارقوں نے ایک ٹیم بنا کر اس کام کو انجام دیا تھا۔ محبوب نگر کا رہنے والا راجو نامی شخص مستری ہے، جو مکان بنانے کے دوران اس گھر پر نظر رکھتے ہوئے سرقہ کر لیا گیا تھا، جس کے قبضے سے 14 تولے سونا اور ایک سیل فون کو ضبط کیا گیا ہے۔ اس کے دو ساتھی ابھی تک فرار ہیں، بہت جلد پولیس کی گرفت میں ہوں گے۔ شہباز بابا کے ساتھ کرائم ٹوڈے نیوز حیدرآباد۔ چوری کہاں کرے؟ آغا پورے میں۔ کیا کیا چوری کرے؟ دور سے بولو۔ ہاں، اور کیا کیا لیے؟ 14 تولے سونا ہے، ایک سیل فون لیے۔ کب سے کر رہے ہیں؟ فرسٹ ٹائم کر رہے؟ کہاں کہاں پہ چلے آئے گی؟ محب نگر پہ۔ محب نگر گئے تم؟ وہیں سے محب نگر گئے۔ یہاں کہیں کے لیے آئے تھے؟ کام کرنے۔ کیا کام کرتے ہیں؟ مستری کا کام کرتے ہیں۔ کیا نام ہے تمہارا؟ راجو ہے۔ ایج کیا ہے تمہارا؟ 27 ہے۔ اکیلے ہے تم اور کوئی بھی تھے ساتھ میں تمہارا؟ اور دو جنے۔ کیا نام ہے ان کا؟ بیمیش سائما۔ لیڈی ہے بیمیش اور سائما، دو جنے۔ کہاں ہیں لوگ؟ بھاگ گئے؟ نہیں نہیں، سارو اپنی چھوٹ مالا راما نا۔ اچھا، بیچے کہیں بھی لگ؟ 6/1/2006 میں ایک عورت امینہ بیگم پولیس اسٹیشن آ کے کمپلینٹ دیا گیا کیا ہے کہ ایک گولڈ چین کا، گولڈ نیکلیس، گولڈ بینگلس اینڈ سیل فون اینڈ ایئر رنگس اس کا گھر میں چوری ہوا بول کے کمپلینٹ دیا۔ ہم آج انویسٹیگیشن کر کے سیل فون ٹریکنگ میں ایک آدمی کی سسپیشنس میں پولیس اسٹیشن لا کے انویسٹیگیشن کر کے وہ پورا پراپرٹی ریکوری کرا دیا۔ اس کا نام ہے پچاکنٹلا شیوراجو، انہوں تپنچا پتر ایریا میں رہتا، اس کا نیگیٹو ہے تو مغنا رہے۔ ادھر آ کے انہوں مستری کام کرتے ہیں۔ وہی دن انہوں وہ عورت اولڈ ایج ہے، انہوں اس کا سونا پورا پیکٹ اس میں بٹ میں ڈالا۔ یہ ٹائم پہ انہوں دیکھا، دیکھ کے وہ ٹائم سونا لے کے اس پہ گھر میں رکھا دیا۔ آج صبح بیچ دیں گے، ڈسپوزل کریں گے بول کے سمجھ کے یہ دارالسلام آیا۔ ہمارا انفارمیشن میں انفارمیشن سے ہمارا پورا پارٹی پکڑ کے پولیس اسٹیشن لا کے انٹروگیشن کرا، انٹروگیشن میں انہوں کو بل کرا، پورا پراپرٹی ریکوری کرا۔ یہ پراپرٹی ویلیو 2,50,000 تک رہتی۔ یہ اس سے پہلے بھی کرائے گا صاحب انہوں نے؟ اس سے پہلے تو بھی ہمارے انویسٹیگیشن میں نہیں قبول کرا، اس سے پہلے تو نہیں کرا۔ کتنا ٹوٹل اماؤنٹ اور یہ کچھ ہے گا صاحب؟ اور اماؤنٹ کچھ ہے؟ اماؤنٹ تو نہیں ہے، پورا سونا ہے، پورا سونا ریکوری کر۔ کتنا؟ 14 تولے سر، نیئر اباؤٹ 14 تولے۔ علی کمار صاحب ان سیکشن سے سپروائزر میں پورا سونا ریکوری کر، پورا پارٹی۔ آج کی تلاش کا نام کرائم ٹوڈے نیوز۔ مجھے اجازت دیجیے، میں زارا شیخ۔